طول ملگری محبت شوق سر درود شریف ہے اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم صلی علی حضرت کے بیان کی اور حضرت کے دل کی ترجمانی میں کچھ یوں کرتا چلوں حضرت مولانا بصیر جان حقانی صاحب کی جذبات کی ترجمانی کچھ یوں کرتا چلوں آپ محبت کا اظہار کریں گے انشاءاللہ کریں گے سارے انشاءاللہ ایک مرتبہ محبت کے ساتھ کہہ دے سبحان اللہ جب تک رگوں میں خون ہے جب تک ہے تن میں جان جب تک رگوں میں خون ہے جب تک ہے تن میں جان ہم تاج و تخت ختم نبوت کے پاسبان ہم تاج و تخت ختم نبوت کے پاسبان جب تک رگوں میں خون ہے جب تک ہے تن میں جان ہم تاج و تخت ختم نبوت کے پاسبان ہم تاج و تخت ختم نبوت کے پاسبان کل ہو چکی رسالت ختم الرسل کے بعد کل ہو چکی رسالت ختم الرسل کے بعد کوئی نبی نہ آئے گا مولا اے کل کے بعد کوئی نبی نہ آئے گا مولا اے کل کے بعد میں آخری نبی ہوں آقا کا ہے بیان میں آخری نبی ہوں آقا کا ہے بیان ہم تاج و تخت ختم نبوت کے پاسبان ہم تاج و تخت ختم نبوت کے پاسبان اب جو دل میں ارادہ لیے ہیں کہ ان کا سر کچھ لیں گے جیسے حضرت نے فرما دیا جو اب تیار بیٹھے ہیں اس شعر کو ملاحظہ فرمائیں بات دل تک پہنچے تو ہاتھ اٹھا کر پوری جرت کے ساتھ سینے کے زور کے ساتھ سبحان اللہ کہنی ہے کہیں گے انشاءاللہ شاعر لکھتے ہیں کس انگریز سامراج کی سازش کا شاہکار انگریز سامراج کی سازش کا شاہکار پیدا ہوا لعین نبوت کا دعوے دار پیدا ہوا لعین نبوت کا دعوے دار کچھ لیں گے پورے زور سے فتنہ یہ قادیان کچھ لیں گے انشاءاللہ کچھ لیں گے پورے زور سے فتنہ قادیان ہم تاج و تخت ختم نبوت کے پاسبان ہم تاج و تخت ختم نبوت کے پاسبان سب منکرین ختم نبوت یہ جان لیں اب کیا جان لیں آپ بیدار ہیں تو ایک مرتبہ محبت سے کہیں سبحان اللہ اس طرح نہیں ہاتھ اٹھا کر کہیں سبحان اللہ ماشاءاللہ سب منکرین ختم نبوت یہ جان لے توبہ قدر کھلا ہے خطاؤں کو مان لے توبہ قدر کھلا ہے خطاؤں کو مان لے کیونکہ اب توبہ کر لو در کھلا ہے جب نہیں کرو گے پھر کیا ہوگا کہ ہم کٹ مریں گے لوگ جو غیرت کا امتحان ہم کٹ مریں گے لوگ جو غیرت کا امتحان ہم تاج و تخت ختم نبوت کے پاسبان ہم تاج و تخت ختم نبوت کے پاسبان جب تک رگوں میں خون ہے جب تک ہے تن میں جان ہم تاج و تخت ختم نبوت کے پاسبان تحفظ دین کا کاروبار روا دوا روا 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 دوا